أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصم اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم
اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبت وكل خطيئة أخطأتها، اللهم إني أتقرب إليك بذكري وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلغلي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي ومطالي يا سيدي، فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء. فتجاوزت بما جرى فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد فلك الحجة
فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا، مستقيلا مستغفرا منيبا، مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكرو، قليل مكثو، يسير بقاء، قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقابك وسخطك. وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي؟ لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك،
فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني يا إلهي، صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي، وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وضاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يجتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رباه؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات، ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك، وقضيت به من إخلاد معانديك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كانت لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك، أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك. قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون؟ إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها، وبالقضية التي حتمتها وحكمتها، وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته، وكل ذنب أذنبت، وكل قبيح أسررت، وكل جهل عملت، كتمته أو أعلنت، أخفيته أو أظهرت، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين
الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من إليه يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين وأشتاق إليك إلى قربك وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أراد الإسلام بسوء فأرده يا الله اللهم ومن كاد الإسلام وعلمائنا فكده يا الله اللهم من أرادني بسوء فأرده ومن كادني فكده واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي
وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا، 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 يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم محمد، اللهم بلغ أرواح المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ثواب سورة الفاتحة تسبقها الصلوات. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. سکینہ کرتی ہے زاری میرے بابا، میرے بابا، میں تیری لاش پر واری، میرے بابا با، میرے بابا. سکینہ کرتی ہے ساری میرے بابا، میرے بابا، میں تیری لاش پر واری، میرے بابا، میرے بابا. سنو احوال تم میرا کہ مجھ پر کیا ہوا تم بن، سنو احوال تم میرا کہ مجھ پر کیا ہوا تم بن، تمہاری تھی جو میں پیاری، میرے بابا، میرے بابا. سکینہ کرتی ہے زاری میرے بابا، میرے بابا، میں تیری لاش پر واری، میرے بابا، میرے ستمگر گھر میں گھس آئے، قیامت ہم پہ یہ لائے، ستمگر گھر میں گھس آئے، قیامت ہم پہ یہ لائے، ہوئی
دھیمے بیچاری میرے بابا میرے بابا سکینہ کرتی ہے زاری میرے بابا میرے بابا میں تیری لاش پر واری میرے بابا مجھے چھاتی لگا لو تم مجھے گودی اٹھا لو تم مجھے چھاتی لگا لو تم مجھے گودی اٹھا لو تم میں چلاتی ہوں دکھیاری میرے بابا میرے بابا سکینہ کرتی ہے زاری میرے بابا میرے بابا میں تیری لاش پر واری میرے بابا میرے بابا صلوات اللہم صلی علی محمد آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد رحم الله من قرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين مولانا ابی القاسم محمد اللہ صلی علی محمد والصلاة والسلام تحیۃ والاکرام علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین الغر المیامین سیما بقیۃ اللہ فی الارضین روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمہ الفدا اللہم عجل لولیک الفرج ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین اما بعد فقد قال اللہ الحکیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته فلا تموتن الا وانتم مسلمون صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد پر صلی علی محمد قرآن کی آیت ہمارے اس ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے جو اب انشاءاللہ شروع ہوگا. ٹاپک یہی ہے پیغام حسینی. امام حسین کا میسج کیا تھا؟ امام حسین علیہ السلام نے اتنا بڑا سیکریفائس کیوں دیا؟ یہ سیکریفائس کیوں دیا آئیے ہم رسول سے پوچھتے ہیں. کیوں دیا؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات. میرا حسین مصباح الہدا, مصباح کہتے ہیں چراغ کو, ٹھیک ہے, دیا یا کینڈل جو بھی کہہ لیجیے آپ. حسین, بے شک حسین, ٹرولی حسین ہدایت کا چراغ ہے. وسفینۃ النجات, اور نجات کی کشتی ہے. نجات مطلب بچانے کی, جہنم کی قبر کی مشکل سے بچائیں حسین, قیامت کی وحشت اور دہشت سے بچائیں حسین, پل صراط سے بچائیں حسین, ٹھیک ہے. ان سب جگہ یہ نجات کی میننگ ہے. حسین کس طریقے سے سفینہ نجات ہیں,
اب یہاں سے آپ پوری توجہ رکھیے گا کہ ابھی تک جو میں نے مجلس پڑھی وہ سننے اور سمجھانے کی تھی، یہ آج کی جو یہ اب جو مجلسیں ہوں گی انشاءاللہ یہ پوری طرح سمجھنے کی مجلسیں. حسین ہدایت کا چراغ، ابھی اس جملے کو میں پھر ریپیٹ کروں گا، حسین ہدایت کا چراغ اور سفینہ نجات. کل جمعہ ہے، آج ہے شب جمعہ. میں آپ کو تین روایتیں سنانا چاہتا ہوں جمعہ سے مخصوص. پہلی روایت، امام نے فرمایا جو 40 جمعہ غسل جمعہ کر لے قبر میں اس کا بدن سڑے گا نہیں، خراب نہیں ہوگا، بالکل قیامت تک ٹھیک رہے گا اور ویسے ہی قیامت میں اٹھے گا. ایوری فرائیڈے، ہر جمعہ کنٹینیو 40 جمعہ جو انسان غسل جمعہ کرے، ٹھیک ہے. اگر کوئی اور بھی جو غسل آپ کے اوپر واجب ہے یا جو بھی ہے تو آپ اس کی بھی نیت کر کے، اور ساتھ میں ضروری نہیں کہ صرف غسل جمعہ ہی کرنا ہے، دوسرا کوئی غسل نہیں، دوسرے غسل کی بھی نیت کر لیں اور غسل جمعہ کی بھی آپ کر سکتے ہیں اس طریقے سے. ایک تو بات یہ ہوئی. دوسری بات، امام فرماتے ہیں کہ جب کہ یہ جمعہ، نماز جمعہ، نماز جمعہ کیا ہے؟ کچھ فقیر آئے رسول اللہ کے پاس اور کہنے لگے، سوری، رسول اللہ کے پاس آئے، کہنے لگے یا رسول اللہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے کہ ہم مدینے سے مکے جا کر کے حج کر سکیں. فقیر ہیں، ایک دم فقیر ہیں، نہ ہمارے پاس گھوڑا ہے، نہ گدھا ہے، نہ خچر ہے جس پر بیٹھ کے جاتے ہیں حج کرنے، کیا کریں؟ ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ ہر جمعے میں نماز جمعہ میں شرکت کرو، جمعہ غریبوں کے لیے حج ہے. اللہ اکبر، اتنا بڑا ثواب ہے جمعے کا، غریبوں کا حج ہے. یہ روایت ہو گئی، اب سنیے گا. پھر فرماتے ہیں، اب یہ تیسری روایت، معصوم فرماتے ہیں جب انسان جمعے کے دن غسل جمعہ کرے، ٹھیک ہے، اب سنیے گا، یہ بھی روایت بڑی سننے والی روایت، جمعے کے دن غسل جمعہ کرے، اس کے بعد گھر سے نکلے، خطبے سنے اور نماز جمعہ پڑھے، تو اس کے گھر سے مسجد تک جتنے بھی قدم ہیں، ہر ہر اسٹیپ پر، ہر ہر قدم پر ایک ایک سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے. اللہ اکبر، ایک ایک سال کی عبادت کا ثواب ہر ہر اسٹیپ پر انسان کو ملتا ہے. یہ ہے نماز جمعہ کی فضیلت. میں جلدی سے آگے بڑھوں، نماز جمعہ میں اس لیے آپ ضرور آئیے، انشاءاللہ بہت دعائیں قبول ہوتی ہیں، جو آ سکتے ہیں وہ آئیں، ٹھیک ہے. اچھا، یہ ایک بات ہو گئی، یہ جو مجھے نماز جمعہ کے حوالے سے کہنا تھا. حسین کیا ہے؟ ہدایت کا چراغ. آج کی یہ مجلس بھی بڑی خاص ہے، میں کوئی مجلس یہ سمجھ کے نہیں پڑھتا کہ یہ چھوٹی مجلس ہے یا بڑی مجلس، میرے لیے ہر مجلس بڑی ہے. جہاں پر ذکر حسین کرنے کا موقع ملے اس سے بڑا آنر کیا ہوگا عزیزان محترم، ہے نا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں حسین کیا ہے، سفینہ نجات اور ہدایت کا چراغ. پوری توجہ سے سنیے گا، حسین نے ساری عبادتیں بچائی ہیں. میں نے حج کی بات کی نا کہ حج کا ثواب، اب سنیے میں آپ کو ایک روایت سناتا ہوں جو کتابوں میں لکھی ہوئی ہے. یہ کانسپریسی جو یزید نے کی یہ نہیں پڑھی جاتی کیونکہ ٹائم بھی کم ہوتا ہے. یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کانسپریسی کیا ہوئی، کیا کیا ہوئی. نماز کو مٹانے کی، ٹھیک ہے، کوشش ہوئی، قرآن کو مٹانے کی کوشش ہوئی. اب سنیے، امام حسین جب چلے ہیں، کب چلے ہیں آپ کو یاد ہے نا، حسین کب چلے؟ 28 رجب، ٹھیک ہے، رجب کو چلے، حسین کا سفر شروع ہوا. آ گئے کہاں؟ مکے آ گئے. ابھی نے رسول، کیوں امام حسین مکے آئے ہیں؟ حج کرنا ہے، ٹھیک ہے. آپ سنتے ہیں کہ جب وہ حرم کے اندر داخل ہوئے، پوری توجہ میری طرف رکھیے گا، آپ کچھ انشاءاللہ لے کر کے جائیں گے. جیسے ہی امام حسین علیہ السلام، یہ باتیں نہیں پڑھی جاتی ممبر سے، میں آپ کو جو سنا رہا ہوں یہ ہسٹری میں ہے، پوری ہسٹری ہے. جیسے ہی امام حسین نے مسجد الحرام میں قدم رکھا، حسین نے کیا دیکھا؟ حج کا ٹائم ہے، حج کا ٹائم شروع ہو گیا. حسین نے دیکھا کہ وہاں پر کچھ لوگ ہیں جو اپنے احرام کے کپڑے میں تلواریں، چھری، خنجر چھپائے ہوئے ہیں. یہ تو آپ سنتے ہیں. اب سنیے، یزید نے تین ٹائپ کے گروپ بھیجے تھے حج میں، سنیے گا پوری توجہ سے، تین ٹائپ کے گروپ بھیجے تھے مکے حج کرنے کے لیے. کہاں حج کرنے کے لیے نہیں، ان کا موٹیو الگ تھا، ان کا مقصد الگ تھا. مسجد الحرام میں یہ تین ٹائپ کے لوگ آئے، یہ مجھے کبھی اور پڑھنا تھا، چلیے آج ہی پڑھے دیتا ہوں یہ روایت. تین ٹائپ کے لوگ آئے تھے، تین گروپ میں آئے تھے، اور تینوں کا ٹارگٹ مقصد امام حسین علیہ السلام کو قتل کرنا. اب سنیے کیا کرنا تھا، صرف امام حسین کو قتل کرنا نہیں، یہ کیوں آئے تھے. پہلا گروپ جو تھا اس کو بتایا گیا تھا کہ دیکھو حسین حج کرنے کے لیے نکل گئے، حسین گئے مکے، تم لوگ جاؤ، جب حسین طواف کر رہے ہوں
اس وقت تم لوگ آ کر کے حسین کے سامنے کھڑے ہو کر حسین سے بدتمیزی کرنا، حسین سے جھگڑا کرنا، انسلٹ کرنا حسین کی. جیسے ہی تم انسلٹ کرو گے، یہ سارے پلان کہاں بنائے؟ سیریا میں، یزید کے پیلس میں، یزید کے محل میں. جیسے ہی بدتمیزی تم کرو گے، عباس کو اور علی اکبر کو غصہ آئے گا، وہ سامنے آئیں گے. جیسے ہی سامنے آئیں گے، تم زیادہ ہو، تم لوگ اٹیک کرنا فوراً اور حسین کو قتل کر دینا. جیسے ہی تم حسین کو قتل کرو گے، تم ہٹ جانا. ان کو بولا کہ ہٹ جانا قتل کر کے. دوسرے گروپ کو بولا گیا تھا کہ جیسے ہی یہ گروپ حسین کو مارے، تم ان کو مار دینا، ان کو مار دینا. یہ سب کون ہے؟ یزیدی. جیسے ہی یہ گروپ حسین کو مارے، میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ آپ کچھ لے کر کے اٹھے، جیسے ہی یہ گروپ حسین کو مارے، تم پیچھے سے آ کر کے ان کو مار دینا، اور پورے میں شور مچانا کہ حسین کو کون مار سکتا ہے، ارے ہم ہیں. حسین کو اکیلا سمجھائے، حسین کو مار دیا، ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے، ختم. اس گروپ کو مار دینا. یہ دو گروپ ہوئے. تیسرے گروپ کو کیا بولا تھا یزید نے؟ تیسرا گروپ وہ تھا کہ جن کی داڑھیاں بہت لمبی تھیں، ہاتھوں میں تسبیح تھی، ماتھے پر سجدے کا نشان تھا، قرآن کی تلاوت زبانوں پر تھی، پورے پکے مومن شریف نمازی عبادت گزار جو اپیئرنس تھا ایک مومن کا، بالکل اسی اپیئرنس میں. ان لوگوں کا کام یہ تھا، اور اس میں کچھ وہ بھی تھے جو صحابی رسول رہ چکے تھے، اللہ اکبر، سنیے آپ، رسول کے صحابی رہ چکے تھے. ان کا کام یہ تھا کہ جب یہ دو گروپ آپس میں لڑ جائیں نا، حسین تو مار دیے گئے، اب یہ دو گروپ جب لڑ جائیں گے تو تم آگے آنا، تمہارا اپیئرنس ایسا، تمہیں تو کچھ لوگ وہاں پر جانتے ہی ہیں، سب ایک دوسرے سے بتائیں گے ارے رسول کا صحابی، رسول کے صحابی ہیں یہ. تم لوگ آگے آنا اور آ کر کے کہنا آج سے حج بند ہوتا ہے، اس لیے کہ جہاں پر رسول کا نواسا محفوظ نہ رہے، ایسی عبادت کرنے کا فائدہ ہی کیا ہے. اب آپ سمجھے کیا کانسپریسی تھی، کیا سازش تھی کہ حج بند ہو جائے، حج ختم ہو جائے، مٹ جائے حج. آج سے حج بند، جہاں رسول کا نواسا جس کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں، جب وہی نہیں بچا تو ایسی عبادت کرنے کا فائدہ کیا ہے. لوگ نکل کے چلے جائیں گے حج چھوڑ کے، حج اسی سال سے بند ہو جائے گا. اللہ اکبر، ہماری جانیں قربان میرے مولا حسین پر. جیسے ہی قدم رکھا، حسین نے دیکھ لیا، عباس علی اکبر سب سے فرماتے ہیں کہ نیت کو، حج کی نیت کو اب عمرے میں بدل لو. حج کی نیت کو عمرے میں بدلا، فرماتے ہیں سب لوگ باہر آ جاؤ. سب لوگ مسجد الحرام سے باہر نکلے، یزید کا پلان فیل ہو گیا. صلوات پڑھے محمد اور آل محمد پر، پورا پلان فیل ہو گیا یزید کا. توجہ کیا آپ نے؟ اب میں جملہ کہہ دوں، حج تو ویسے ہی ہوا، حج میں کوئی جھگڑا نہیں ہوا نا، حسین نے بچا لیا، حسین نے اپنے قدم حج جیسی عبادت سے پیچھے کر لیا. اب میں جملہ کہہ دوں، پھر آگے بڑھوں گا، فضائل کا جملہ ہے حسین کے. حسین وہ ذات ہے، وہ نجات کی کشتی ہے کہ اگر قدم پیچھے کر لے تو حج بچا لیتا ہے، اور قدم آگے بڑھا کر کربلا پہنچ جائے تو پورا اسلام بچا لیتا ہے. صلوات پڑھے محمد اور آل محمد پر. پیچھے کرے تو حج، آگے بڑھائے تو پورا اسلام. یہ ہے ہمارا حسین. آپ نے دیکھا کیا کانسپریسی تھی. آج تک علماء نے لکھا ہے، ہمارے علماء نے لکھا ہے، آج تک جتنے بھی حج ہو رہے ہیں، جو جو حج کر رہا ہے، سنی کرے، شیعہ کرے، بریلوی کرے، اہل حدیث کرے، کوئی بھی کرے، ہر حج کے اوپر احسان ہے حسین کا. اگر حسین پہنچ جاتے کعبے کے پاس تو آپ سوچئے کہ پوری پلاننگ یزید کی کامیاب ہوتی اور حج بند ہو جاتا. ہمارے مولا نے ایک لمحے میں پہچان لیا اور ایک لمحے میں فیصلہ کر لیا کیا کرنا ہے. آپ سوچئے کروڑوں جانیں قربان ہمارے مولا حسین پر. بچا لیے نا سب کے حج، آج تک حج ہو رہے ہیں، کعبے کی عزت باقی ہے، ورنہ سب ختم ہو جاتا اسی دن. یہ پلاننگ پوری کیسے کیسے ہو رہی تھی، آپ دیکھیے کیسے کیسے حسین نے بچایا. حسین ہدایت کا چراغ. اب میں آپ کو جو سنانا چاہتا ہوں یہ سنیے، ایک چھوٹی سی سٹوری اور میں مجلس ختم کر دوں. آج کی مجلس بس یہی، حسین کیسے بچاتے ہیں. آپ نے سن لیا نا یہ روایت، حسین کیسے لوگوں کو بچاتے ہیں. انسان حسین والا بن جائے، حسین کہتے ہیں تم ایک قدم آگے بڑھو، ہم 10 قدم آگے بڑھ کر تمہیں اپنے گلے لگا لیں گے. حر نے کیا کیا تھا؟ حر بس تھوڑی دور تو بڑھے تھے. حسین نے کیا کیا؟ آگے بڑھ کے انہیں جنت تک پہنچا دیا. آگے بڑھے، گلے لگایا اور جنت تک پہنچا دیا. جس طرح حرملہ شمر سب کو آپ آج برا کہتے ہیں نا، ویسے ہی حال تو حر کا بھی ہوتا.
لیکن حسین کے قدموں میں آ گئے، حسین نے علیہ السلام بنا دیا، کتنی عزتیں دے دی. آ جائے انسان حسین کے دروازے پر، حسین علیہ السلام بناتے ہیں. حسین آج بھی لوگوں کو لے کر کے جا رہے ہیں جنت میں، آج بھی لے جا رہے ہیں. ایک آدمی تھا جس کا نام تھا رسول ترک، سنیے گا یہ چھوٹی سی اسٹوری سنیے گا. رسول ترک ایک بدماش آدمی تھا، پورے سال کے 365 ڈیز ایک دن چھوڑ کر کے روز شراب پیتا تھا. بغیر شراب پیے اس کو سوتا ہی نہیں تھا، بستری پہ نہیں جاتا تھا. سنیے گا، روز شراب پیتا تھا، محرم کا چاند نکلتا تھا شراب پیتا تھا، لیکن کوئی مجلس نہیں چھوڑتا تھا. سنیے گا، اس مجلس نے اس کی کیسی ہدایت کی ہے. پہلی محرم کو شراب پی کر کے جاتا تھا، جب نشہ تھوڑا ٹوٹتا تھا اس کا، جاتا تھا نل کھولتا تھا، اس کے نیچے منہ لگا لیتا تھا، پورا پانی منہ کے اندر، اور کہتا تھا میں اپنے منہ کو پاک کر رہا ہوں اس لیے کہ مجھے اب حسین کا نام لینا ہے. ٹھیک ہے، پیٹ میں کیا ہے، نشہ ٹوٹ رہا ہے، اب جانے والا ہے. روز یہی، عاشور کی رات شراب نہیں پیتا تھا، کبھی بھی نہیں پیتا تھا. بدماش آدمی تھا، چوری کرنا، ڈاکہ ڈالنا، مرڈر، یہ وہ سب کر کے بیٹھا ہوا تھا، کچھ چھوڑا وڑا نہیں تھا، بہت سارے بڑا گنہ گار تھا. عاشور کے دن ایک مرتبہ ایک مجلس میں آ کر کے بیٹھ گیا. اب سنیے گا، مجلس میں آ کر کے بیٹھا، اچھا مجلس میں جاتا تھا، باہر ہی رہتا تھا. عاشور کے دن آ کر کے مجلس میں بیٹھ گیا. لوگوں نے کہا کہ اب لوگ جتنے تھے نا سب ہٹ گئے، جتنے آس پاس بیٹھے، اتنا بہت لمبا چوڑا آدمی تھا بھائی، اور دیکھنے ہی میں عجیب سا لگتا تھا، خطرناک. جیسے ہی آ کر کے بیٹھا، ڈینجر آدمی، لوگ سب دور ہٹ گئے. اس نے کہا کہ لوگ مجھ سے دور ہٹ رہے ہیں، کیوں؟ مجلس ہو گئی. اس نے سوچا کہ اب تو میں پھر جاؤں گا. دوسرے دن پھر مجلس میں آ گیا، شام غریب آ گئی، پھر اس کے بعد مجلس میں آنے لگا. ایک دن جو ایران میں کیا ہوتا ہے، یہ ایران کا قصہ ہے، تہران کا قصہ ہے. ایک وہاں پر کیا ہوتا ہے کہ انجمن ہوتی ہیں، جیسے یہاں جماعت ہوتی ہے نا، ویسے وہاں انجمنیں ہوتی ہیں، الگ الگ انجمن، جسے ہیئت بولتے ہیں یا جسے آپ موقف بول لیجئے، جو بھی موقف کہہ لیجئے عراق کی زبان میں، موقف ٹائپ کے ہوتے ہیں الگ الگ، وہ اپنے اپنے امامباڑے ہوتے ہیں، اس میں مجلسیں کرتے ہیں. جو موقف کا لیڈر تھا نا، انچارج، وہ آیا اور اس نے کہا کہ اے رسول ترک، اس کا نام تھا رسول ترک، تو کیوں آتا ہے؟ تو آتا ہے، لوگ ڈرتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں کنارے، لوگوں کی کمپلین ہے کہ اس کو منع کرو، یہ نہیں آیا کرے. رسول ترک نے کہا کہ بھائی میں تو ادھر آ کے بیٹھ جاتا ہوں، کیا پرابلم ہے کسی کو؟ کہنے لگا نہیں، لوگ ڈرتے ہیں تجھ سے، اس لیے کسی کی ہمت نہیں تجھ سے بات کرے. میں ڈرتا ورتا نہیں ہوں تجھ سے، اس لیے میں تجھ سے سامنے کہہ رہا ہوں کہ مت آیا کر یہاں پر، پوری مجلس کا بالکل شکل ہی بدل جاتی تو آتا ہے. کہنے لگا کہ بہت سارے جانور، جملہ سنیے اس کا، اب میں صرف ایک ہی بار آپ کی خدمت میں وہ نام لوں گا، بہت سارے جانور اور ان میں سے کتا بھی ہے، جو مجلس کے باہر آ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں. وہ یہ بہت پرانی سب بات ہے، آج کی بات نہیں، یہ تقریباً 115 سال پرانی بات ہے. باہر بیٹھے ہوتے ہیں، ادھر ادھر جو گھوم رہے ہیں، سڑکوں پر بیٹھے ہوتے ہیں، یہ سڑک کے کنارے تمہارا امام باڑا ہے، تم یہ سمجھ لو کہ میں بھی ایک جانور ہوں، وہی نجس جانور جس کا میں نے نام لیا، اور مجھے چھوڑ دو، میں باہر ہی بیٹھا رہوں گا، مجھے باہر بیٹھوں گا، کوئی ڈسٹرب نہ کرے، وہاں سے مجھے نہیں بھگانا، کوئی بات نہیں، باہر بیٹھ جاؤ. دوسرے دن پھر کچھ لوگ آ گئے کہ یہ باہر کیوں بیٹھا ہے، اس کو یہاں سے ہٹاؤ. تب وہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگا مولا حسین، آپ کے امام باڑے سے نکلا تھا، کیا اب اس لائق بھی نہیں ہوں کہ ایک جانور کی طرح باہر بیٹھ کر کے بھی آپ کی مجلس سن سکوں؟ اس کے اندر چینج آیا، گھر میں آیا، رات بھر روتا رہا، سوچتا رہا وہاں سے تو نکال دیا گیا ہوں، کل مجلس میں میں کہاں جاؤں گا، کس انجمن میں جاؤں گا اور جا کر کے ماتم کروں گا، سوچ رہا تھا اور رو رہا تھا کہ مولا حسین کیا میں اتنا بڑا گنہگار ہوں. وہ رات اس کے لیے شب قدر جیسی تھی. شب قدر کا مطلب جانتے ہیں نا، جو تقدیر بدل دیتی ہے، اس کی بھی تقدیر بدل گئی. ادھر وہ سوچ رہا تھا، نماز فجر کا ٹائم ہوا، اٹھا، نماز فجر پڑھی اور پھر لیٹ گیا، روتا رہا. اتنے میں دیکھا کہ جس نے نکالا تھا نا انچارج، وہ دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے. یہ جلدی سے گیا، دروازہ کھولا، جیسے ہی دروازہ کھولا تو دیکھا جو انچارج تھا امام باڑے کا، اس نے اس کا ہاتھ چومنا شروع کر دیا. بھائی کیا بات ہے، میرا ہاتھ کیوں چوم رہے ہیں؟ میں تو برا آدمی ہوں، مجھے تو بھگایا گیا ہے. کہا نہیں، حضرت فاطمہ زہرا میرے خواب میں آئی تھیں، تشریف لائی تھیں، اور فرماتی تھیں کہ تجھے کون حق دیتا ہے کہ میرے ایک عزادار کو تو نے باہر نکال دیا، چاہے جیسا تھا اس کا معاملہ اور اللہ کا معاملہ ہے، ہمارا معاملہ ہے، تم کون ہوتے ہو اس کے بارے میں فیصلہ کرنے والے کہ اسے اٹھا کے باہر نکال دیا؟
عزادار تھا وہ، میرے حسین کی محبت میں آیا تھا۔ دیکھیے یہ جملے بھی جو آ کر کے بی بی فاطمہ کہہ رہی ہیں نا، بی بی فاطمہ جانتی ہیں کہ اب اس کے چینج ہونے کا وقت آ گیا ہے، اس کے ہدایت کا وقت آ گیا ہے۔ جب اس کو پتہ چلا رونے لگا کہ جناب سیدہ نے میرے بارے میں آ کر کے یہ کہا، آج سے میں ساری گناہیں چھوڑتا ہوں۔ اللہ اکبر، چھوڑ دی شراب، چھوڑ دی بدماشی، چھوڑ دی ساری گناہیں۔ اور اس کے بعد آپ جانتے ہیں کیسا ہو گیا، یہ اتنا مومن ہو گیا کہ اس کے بعد 25 سال تک زندہ رہا، ایک دن بھی نماز شب نہیں چھوڑی۔ چھ یا سات یتیموں کو پالتا تھا خود اپنے خرچے سے۔ اور اس کا کام کیا تھا، پہلے تو بڑے کام تھے اس کے، میں کیا گناہوں آپ کو، ایک برے آدمی کے کام کیا ہوتے ہیں، سورس آف انکم کیا ہوتی ہے۔ اب جب اچھا ہوا تو چاول کا بزنس کرتا تھا، چاول بیچتا تھا، جو پیسہ آتا تھا چھ یا سات یتیموں کی پرورش کرتا تھا، پالتا تھا اپنے پیسے سے۔ کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ اتنا شریف اور اتنا مومن ہو گیا، اتنا مومن ہو گیا کہ ہر انسان، اللہ اکبر سنیے گا، لکھا ہے کہ تہران میں جہاں بھی مجلس ہوتی تھی ہر آدمی چاہتا تھا کہ ہماری مجلس میں ایک بار رسول ترک آ جائے، رسول ترک ایک بار ہماری مجلس میں آ جائے۔ لوگ اس کو ہاتھ جوڑتے تھے، ایک بار ہماری مجلس میں بھی آ جاؤ۔ کہاں وہ دن اور کہاں یہ دن، پاک ہوا حسین نے اتنی عزت دے دی۔ نہیں آپ نے غور نہیں کیا میں نے کیا کہا تھا، حر پاک ہوا علیہ السلام ہو گیا، جو حسین سے جڑ جائے حسین عزت دار بنا دیتے ہیں۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اس کے بعد اللہ نے اس کے اندر ایسا کمال دے دیا، اتنا مومن ہو گیا۔ حسین، امام حسین کا عاشق تھا وہ، عاشق تھا، ایسا کمال دے دیا کہ اس کے انتقال سے پہلے اس نے بتا دیا کہ اس کنتا فیرا، اس تھرسڈے کو میرا انتقال ہو جائے گا۔ 4 دن پہلے اس نے بتا دیا اپنے لوگوں کو، اپنے دوستوں کو، یہ جو جمعرات آ رہی ہے، تھرسڈے آ رہا ہے، اس میں میرا انتقال ہو جائے گا۔ لوگوں نے کہا کیا بول رہے ہو، کہا نہیں جو میں کہہ رہا ہوں بالکل سچ کہہ رہا ہوں، انتقال ہو گیا، ہو گیا انتقال اس کا۔ اس نے وصیت کی تھی کہ قم میں، بی بی معصومہ قم سلام علیہ کے حرم کے قریب میں قبرستان ہے جہاں پر بڑے بڑے مجتہدوں کی قبر ہے، علماء کی قبر ہے، اس نے وصیت کی تھی مجھے وہاں دفن کرنا، تاریخ میں لکھا ہے۔ اچھا اس کے ایک روایت جو چھوٹ گئی مجھ سے وہ بھی آپ کو سنا دوں۔ یہ جو آیا تھا نا خادم، امام باڑے کا جو انچارج آیا تھا اس کے ہاں ہاتھ جوڑنے، معافی مانگنے، اس کو بلانے کے لیے، اس نے ایک سپنا دیکھا تھا۔ اور بھی اس نے سپنے میں یہ بھی دیکھ، خواب میں یہ بھی دیکھا تھا، بی بی فاطمہ نے یہ جملہ اس سے کہا کہ تو نے کیوں بھگایا اسے۔ دوسرا وہ کہتا ہے، رسول ترک سے بتاتا ہے، میں نے خواب میں دیکھا، دیکھیے میرے ذہن سے سلپ ہو گیا تو پھر یاد آیا تو میں آپ کو سنا دوں تاکہ بات کمپلیٹ ہو جائے۔ کہتا ہے کہ میں نے خواب دیکھا ہے، میں تجھے بتا نہیں سکتا۔ رسول ترک کہتا ہے اور کیا دیکھا ہے؟ کہا کہ سنو، میں نے جب اس نے بہت اس کو انسسٹ کیا نا رسول ترک نے، تو اس نے کہا کہ میں نے یہ بھی دیکھا کہ شام غریبہ ہیں، ایک طرف حسین کے خیمے لگے ہیں، ایک طرف یزیدی ہیں، اور ایک شام غریبہ جیسا منظر ہے کہ اب وہ لوگ حسین کو قتل کر چکے ہیں اور خیمے کو جلانے کے لیے جا رہے ہیں۔ جیسے ہی جا رہے ہیں، میں نے دیکھا خواب میں کہ ایک جانور ہے جو حسین کے خیموں کے چاروں طرف دوڑتا ہے اور یزیدیوں کو بھگاتا ہے، دور بھگاتا ہے۔ یہ انچارج کہتا ہے جب میں نے قریب جا کر کے دیکھا تو دیکھا کہ وہ چہرہ تیرا تھا۔ یہ ڈر بھی رہا ہے کہ بھائی ایسا آدمی، میں یہ بتاؤں گا جانور جیسا تیرا چہرہ، کہیں مجھے اور پیٹ پاٹ نہ دے، مار وار نہ دے۔ لیکن جیسے ہی رسول ترک نے جملہ سنا تو کہنے لگا، جانتے ہیں کیا جملہ کا ہے، محبت والا، کہتا ہے کہ حسین نے اس لائق سمجھا کہ ان کے گھر والوں کے کسی کام تو میں آیا۔ اللہ اکبر، صلوات پڑھے محمد اور آل محمد پر، کچھ کام تو آیا، اس لائق تو سمجھا۔ کتنا بڑا آنر ہے میرے لیے، شرف ہے میرے لیے، فضل ہے، بزرگی ہے میرے لیے، کتنا بڑا کرم ہے اہل بیت کا، کیا میں اس لائق تو سمجھا۔ اچھا مر گیا، یہ تھرسڈے آئی، اسی تھرسڈے کو مر گیا، یہ انتقال ہو گیا۔ وصیت کی تھی قم میں وہاں پر دفن کرنا، جو قبرستان ہے جہاں علماء دفن ہوتے ہیں۔ اچھا تاریخ میں لکھا ہے کہ اس کے جو دوست سوچتے ہیں انہوں نے فون کیا، ایک جو دوست تھا اس کا نام تھا مصطفیٰ، اس نے فون کیا قم میں اور پتہ کیا کہ اپنے آدمی کو بھیجا، اور بھیجنے کے بعد کہا کہ پتہ کرو قم میں جگہ ہے کہ نہیں۔ اس کے آدمی آئے، آنے کے بعد پتہ کیا کہ بھائی یہاں دفن کرنا ہے، رسول ترک کی وصیت تھی، جگہ ہے کہ نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کوئی جگہ ہوگا نہیں، قبرستان پورا فل ہو چکا ہے۔ اس زمانے میں وہ قبرستان چھوٹا تھا، ابھی تو بہت ایکسپینڈ ہو کے بڑا ہو گیا ہے، پوری جگہ فل ہیں، یہاں پر اس جگہ کسی کو نہیں مل سکتی۔ اس نے کیا کہا تھا، وصیت کیا ہے، وہاں دفن کرنا۔ ٹھیک ہے،
اب لوگوں نے جنازہ نمازہ تیار کیا، نماز جنازہ ہوئی، پھر یہ ہوا کہ بھائی وصیت تھی لے کے چلتے ہیں، آگے دیکھا جائے گا وہاں کیا ہوگا، قم لے کے چلتے ہیں۔ قم میں جیسے ہی قبرستان کے قریب یہ لوگ پہنچے، اس کے دوست، اس کا جنازہ لے کے، رسول ترک کا، ایک آدمی دوڑتا ہوا آیا، کہنے لگا جگہ ہے، آؤ یہاں پر قبر کھودو اور اسے دفن کر دو۔ لوگوں نے پوچھا تم کون ہو بھائی، ہم کو تو پتہ چلا تھا، بتایا گیا تھا کہ یہاں پر جگہ ہی نہیں ہے اس کو دفن کرنے کے لیے، کسی کو دفن کرنے کے لیے، قبرستان فل ہے۔ کہنے لگا وہ آدمی، وہ جوان کہتا ہے کہ میں بھی حسین کا ایک حسادار ہوں، مولا حسین میرے خواب میں آئے تھے اور آ کر فرمایا تھا کہ رسول ترک کا جنازہ آ رہا ہے، تم نے اپنی زندگی میں جو قبر کی جگہ خریدی ہوئی تھی وہ جگہ رسول ترک کو دے دو۔ اللہ اکبر، صلوات پڑھے محمد اور آل محمد پر، حسین کتنی عزت دیتے ہیں، اس کو دے دو، اپنی جگہ اسے دے دو، میں حسین تم سے کہتا ہوں۔ ظاہر ہے مولا حسین کی بات، کوئی حسین کا چاہنے والا کہاں سے ٹال سکتا ہے، کہتا مولا آپ کا حکم بالکل دے دوں گا، دے دیا جگہ، اسے مل گئی وہ جگہ۔ آپ نے غور فرمایا کہ ایک انسان کیا تھا اور کیا بن گیا، حسین ہدایت کا چراغ، میرا ٹاپک ہی یہی تھا، ہدایت ہو گئی نا، اسے مل گئی ہدایت، اور کتنا عظیم انسان بن گیا کہ لوگ آج ہم یہاں مجلس میں بیٹھے اس کی باتیں کر رہے ہیں۔ کتنے لوگ ہوتے ہیں، باتیں ہوتی کسی کی، اس کی باتیں کیوں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ حسین نے اسے عزت دے دی ہے۔ عزیزان محترم، جسے حسین عزت دے دے، دنیا کی کوئی طاقت اس کی عزت کو چھین نہیں سکتی۔ جسے حسین ہدایت دے دے، وہ دنیا میں بھی کامیاب ہے، آخرت میں بھی کامیاب ہے۔ بڑی مصیبتیں اٹھائی ہیں حسین نے، ہمارا مولا بہت زخمی ہے۔ آیت اللہ بہجت فرماتے تھے کہ جب کربلا جائیں تو حسین کی زری کے اوپر جو بڑا خوبصورت سا ایک گنبد ہے نا، گولڈن کلر کا، اسے دیکھ کر کے انسان کبھی دھوکہ نہ کھائے، کتنا شاندار ہے، کتنی لائٹنگ ہے، کتنی جھاڑ فانوس لگے ہوئے ہیں، یہ لگا ہوا ہے، وہ لگا ہوا ہے، دیکھ کے کبھی نہ دھوکہ کھائے، بس اتنا سوچ لے کہ اس قبر میں جو سو رہا ہے وہ زخموں سے چور چور ہے، وہ زخموں سے چور چور ہے جو اس قبر کے اندر سو رہا ہے۔ عزاداروں، میں ایک روایت پڑھ کے مجلس ختم کیے دیتا ہوں۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ امام حسن علیہ السلام کا ایک بیٹا کربلا میں مارا گیا ہے جس کا نام ہے عبداللہ بن حسن۔ جب آپ دیکھیں گے نا کربلا کے شہیدوں کا نام، تو اس میں ان کا نام ملے گا عبداللہ بن حسن۔ بڑے کم سن تھے، حضرت قاسم سے بھی چھوٹے تھے۔ تاریخ میں لکھا ہے، رونے کے لیے کافی ہے۔ عزاداروں، میں جب بھی یاد کرتا ہوں آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ تاریخ میں لکھا ہے، روایتوں میں لکھا، جب میں تاریخ کا ورڈ یوز کروں نا، یہاں تاریخ کا مطلب ڈیٹ نہیں ہے، ہم جب مجلس میں تاریخ یوز کرتے ہیں اس کا مطلب ہے ہسٹری۔ ہسٹری میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام گھوڑے سے نیچے زمین پر تشریف لائے، امام حسین نے سر اپنا سجدے میں رکھا۔ تاریخ میں، کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ یہ بچہ چھوٹا سا ہے، عبداللہ بن حسن، یہ خیمے سے باہر نکلا اور دوڑتا ہوا آیا، امام حسین کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا اور کہتا ہے چچا حسین، آپ کو اس حالت میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ ایک ظالم تلوار لے کر آگے بڑھا، حسین کی پیٹ پر حملہ کرنا چاہتا تھا، جیسے ہی حملہ کرنا چاہتا ہے اس بچے نے چھوٹے چھوٹے ہاتھ آگے بڑھا دیے، ظالم کی تلوار چلی، بچے کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ، نازک سے ہاتھ کٹے، حسین کی پیٹ پر آ کر گرے، حسین نے سر کو اٹھایا، اے عبداللہ یہ کیا ہو گیا، آزاداروں بچہ مار دیا گیا۔ حسین نے ایک مرتبہ آسمان کی طرف دیکھ کر کہا میرے اللہ، میرا یہ چھوٹا بھتیجا بھی اپنی قربانی تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہے، اپنی بارگاہ میں قربانی قبول فرما۔ الا ولعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایا منقلب ینقلب۔ الہی بحق الزہرا ابیہا وبعلہا وبنیہا وسر المستودع فیہا، میرے اللہ تجھے محمد اور آل محمد علیہ السلام کا واسطہ، ہماری اس قلیل عبادت کو قبول فرما، ہمارے کثیر معاصی کی مغفرت فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عطا فرما۔ یہ مومنین اور مومنات جو اس مجلس میں تشریف لائے، ان سب کی حاجات دنیاوی و اخروی کو اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما۔ میرے اللہ، یہ مومنین اور مومنات جو تیری بارگاہ میں آئے ہیں، ان سب کو اور تمام مومنین مومنات کو اس کرونا وائرس سے اور تمام بیماریوں سے، تمام بلاؤں سے اپنی حفاظت میں رکھ۔ آج ہماری کچھ بہنیں ماشاءاللہ دوپہر سے یہاں لگی ہوئی تھیں، اور ماشاءاللہ یہ سب تیار کیا، انتظام کیا ہے تاکہ آپ اس وقت ماشاءاللہ سے مجلس میں تشریف لا سکیں اور یہاں مجلس کر سکیں۔ میری دعا ہے ہماری ان بہنوں کے لیے بھی کہ اللہ ان کو صحت، عافیت اور طول عمر عطا فرمائے۔ پروردگار ہماری ان بہنوں کو ہر طرح کی بلاؤں، بیماریوں، پریشانیوں سے محفوظ رکھے۔
اور اسی طریقے سے ہماری بہنیں آتی رہیں، بھائی بھی ہمارے آتے رہیں، جس کو جو موقع مل جائے غم حسین کا، حسین کے پاس سب کا نام لکھا جاتا ہے، چھوٹی سی بھی اگر کوئی خدمت کرے انسان، اگر انسان کے ساتھ اچھا کرے تو اسے بھول سکتا ہے، حسین کے ساتھ اگر کوئی بھی عمل خیر انجام دے تو حسین کبھی اسے فراموش نہیں کرتے۔ ضرور آپ کو اس کا ثواب ملے گا، اور یہ بہت بڑی اپورچونیٹی ہوتی ہے کہ اہل بیت کی ہم خدمت کر سکیں، موقع مل سکے۔ اللہ سے دعا ہے کہ پروردگار بحق محمد و آل محمد علیہ السلام ہمارے ایمان اور عمل صالح میں مزید اضافہ فرما، منتقم خون امام حسین امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع میری طرح میرے بابا کوئی یتیم نہ ہو، میری طرح میرے بابا کوئی یتیم نہ ہو، ہوئی ہے جیسے سکینہ کوئی یتیم نہ ہو، میری طرح میرے بابا کوئی یتیم نہ ہو، یتیم ہو کہ یتیمی کا درد سمجھا ہے، یتیم کہ یتیمی کا درد سمجھا ہے، یہ غم سہا نہیں جاتا کوئی یتیم نہ ہو، میری طرح میرے بابا کوئی یتیم نہ ہو، سنا تھا لوگ یتیموں سے پیار کرتے ہیں، سنا تھا لوگ یتیموں سے پیار کرتے ہیں، میں بد نصیب ہوں بابا کوئی یتیم نہ ہو، میری طرح میرے بابا کوئی یتیم نہ ہو، کوئی تو سر پہ محبت سے ہاتھ رکھ دیتا، کوئی تو سر پہ محبت سے ہاتھ رکھ دیتا، کوئی تو دیتا دلاسا کوئی یتیم نہ ہو، میری طرح بابا کوئی یتیم نہ ہو، مجھے یتیم کا احساس یہ دلاتا ہے، مجھے یتیم کا احساس یہ دلاتا ہے، میرا پھٹا ہوا کرتا کوئی یتیم نہ ہو، میری طرح میرے بابا کوئی یتیم نہ ہو، لائن کانوں
سکیچی ہے بالیا میری، لائن کانوں سے کھینچی ہے بالیا میری، لہو لہان ہے چہرہ کوئی یتیم نہ ہو۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ بسم الله هذا كم كم زيارة وارث، اللهم صل على محمد وآل محمد، السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح نبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها، ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع، صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. زيارة علي الأكبر، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين،
السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. زيارة شهداء كربلاء. السلام عليكم يا أولياء الله وأحبائه، السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداني، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصح، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي، طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم فوزا عظيما. زيارة مولاي أبو الفضل العباس. السلام عليك يا أبو الفضل العباس، السلام عليك يا أبو الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم علي على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك، فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة استخلت بك منك المحارم، استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر، والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه، الراغب فيما زهد فيه غير من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، وبالخصوص سيدي ومولاي أبي الفضل العباس والعقيلة زينب ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي وابن مولاه، السلام عليك يا مولاي يا علي ابن موسى الرضا، السلام عليك يا شمس الشموس ويا أنيس النفوس أيها المدفون بأرض طوس، السلام عليك وعلى أختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب الزمان، الأمان الأمان من فتن الزمان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا كعبة الإيمان. عجل الله تعالى فرجك وسهل مخرجك وجعلنا من المستشهدين بين يديك. السلام عليك وعلى آبائك الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا
وذليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. آمين.